مفتی جو بکواس کر رہے ہیں یہ کہتے ہیں زیارتیں نہیں ہوتی، نسانی زکار کا سلسلہ اچھا نہیں ہے، مگر ہمیں تو حضور پر دلواز رہے ہیں کہ یہ سلسلہ حق میں ہے، تو اس لیے ہم نے اپنے آقا کی بات مانی ہے، صحابہ کی بات مانی ہے۔ الحمدللہ یہ چار سال پہلے جب میری والدہ فوت ہوئی، آپ بلیو کریں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تیری شاہ رکھ کے بھی قریب ہوں، میں نے اللہ عرض کی یا اللہ میری والدہ کا قبر کے اندر کیا حال ہوا، مجھے معاملہ دکھا، قسم خدا کی 17 دن اللہ فرماتا تیری میں شاہ رکھ کے بھی قریب ہوں، میں 17 دن اللہ سے عرض کرتا رہا، تو 17 دن کے بعد میں کیا دیکھتا ہوں کہ میں اپنی والدہ کی قبر، میں اور میری سسٹر جاتے ہیں، میری والدہ قبر سے باہر آ جاتی ہیں، میں اپنی والدہ کو چوم چوم کے رو رہا ہوں اور اپنی والدہ سے پوچھتا ماں جی آپ قبر کے اندر ہار گیا ہے، تو میری والدہ خدا کی قسم یہ کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے لسانی سرکار کی نسبت کی وجہ جنت عطا کر دی، سبحان اللہ۔ تو اس لیے یہ جو وہ پروپیگنڈا کیے جا رہے ہیں، پھولوں میں بسے خوشبو جیسے ہمارے دل میں بسا ہے لاسانی، ہمارے دل میں ہمارے مرشد کی محبت نہیں جیت سکتے، جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں، ہماری جان، ہمارا مال، ہمارا سب کچھ اپنے مرشد لسانی سرکار کے قربان کرنے، وہ مبشر نے اور ان کے جو گنڈے ہیں انہوں نے ہمارے پیر بھائی کے اوپر کاترانہ حملہ کیا، ہم سب